بسم الله الرحمن الرحيم. عن جرير بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، حضرت جرير بن عبد الله روایت کرتے ہیں، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من لا يرحم الناس، جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا، لا يرحمه الله، اللہ تعالیٰ اس پر رحم نہیں فرماتے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنی مخلوق کے ساتھ رحم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ اللہ رب العزت اس کے بدلے میں اس دنیا میں بھی ہمارے اوپر رحمت فرمائے اور آخرت میں بھی رحم و کرم کا معاملہ فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين.